اتنا اچھا پروگرام یہاں کے اوپر وقاص بھائی کی شادی کی وجہ سے یہاں پہ تشکیل دیا گیا ہے آپ سب حاضرین محفل چھوٹے بڑے بھائی بزرگوں کو میری طرف سے اور پوری ٹیم کی طرف سے دل کی اتھا گہرائیوں سے السلام علیکم بڑی مہربانی اسلام کا جواب تو نہیں آیا پر کوئی مسئلہ نہیں تو باقاعدہ پروگرام کا آغاز کرتا ہوں سب بھائیوں سے التجا ہے کہ کسی بھائی نے فائرنگ نہیں کرنی اس پروگرام کے دوران ہمیں کہ باقاعدہ اس پروگرام کے اندر پولیس والے ہمارے بھائی بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں موجود ہیں بیٹھے ہوئے ہیں تو جو بھائی فائرنگ کرے گا وہ اپنی ذمہ داری سے کرے گا تو اسی طرح ایک ضروری ہدایت بھائیوں کو اور بھی ہے کہ جو بھائی اگر بڑا نوٹ کوئی بھائی پھینکے گا وہ اپنی ذمہ داری سے پھینکے گا بعد میں وہ ہمیں اس بات کا کوئی گلہ بالکل بھی نہیں کر سکتا تو باقاعدہ پروگرام کا آغاز کرتا ہوں کیونکہ دوسرے بھی بہت اچھے سنگر ہمارے ساتھ دلدار تبسم بھائی بھی تشریف گزار ہیں تو اس کے بعد ان کو بھی اسٹیج کے اوپر بلا دعوت دیتا ہوں تو باقاعدہ پروگرام کا آغاز کرتا ہوں سب سے پہلے خوبصورت سا کلام اس کے بعد جو آپ بھائیوں کی فرمائش ہوگی یہ کوشش ہوگی کہ آپ بھائیوں کا دل یہاں سے جیت کے جائیں اور اس پروگرام کے انتظامیہ مشتاق احمد بھائی رفاقت بھائی زبیر بھائی قریش بھائی عباس بھائی جین بھائیوں کا تشکیل دیا ہوا پروگرام ہے یہاں پہ باقاعدہ پروگرام کا آغاز سب سے پہلے خوبصورت سا کلام اس کے بعد جو بھائیوں کی فرمائش ہوگی ان شاء اللہ پوری کروں گی جن درخت دا پھل کھائے جی او سک جاوے یوں کٹیے نا جنو یار کہیے یوں دے نال رہیے دلت دین تانے پچھے ہٹیے نا پنڈ عشق والی چکر چاہ لئیے ہو پار پارا یوں سٹیے نا چکر یار دنا دی ملے سولی تے سولی چڑھ جائیے پیچھے ہٹیے نا لچ پہلا دے لڑ لگیاں میں لچ پہلا دے لڑ لگیاں میرے دو غم میرے
ترجمة